ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین اکرام، کتاب التوحید میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. آج جس موضوع کے تحت ہم بات کریں گے، گناہوں کی بخشش کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. انسان گناہ کرتا ہے، بعض گناہ بڑے گناہ ہیں جن کو کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے، بعض گناہ ایسے ہیں جو انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتے ہیں، بعض گناہ جن کو صغیرہ گناہ کہا جاتا ہے. یقیناً صغیرہ گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں، انسان وضو کرتا ہے گناہ گر جاتے ہیں، اور انسان جب اللہ کا ذکر کرتا ہے، نیکیاں کرتا ہے، تو یہ نیکیاں برائیوں کو کھا جاتی ہیں. ان الحسنات یذہبن السیئات. اور انسانوں کے گناہ مختلف ہیں، بعض کے گناہ قولی ہیں، جیسے انسان کسی کی غیبت کرے یا گالی گلوچ کرے، یا بعض گناہ قلبی ہیں، جیسے انسان بغض رکھے، کینہ کپٹ رکھے، اور بعض گناہ انسان کے بدنی ہیں، جیسے غیر اللہ کا طواف کرے، یا انسان اللہ کی معصیت کی راہ میں چلے. یہ ایسے گناہ ہیں جو انسان کے بدن سے سرزد ہوتے ہیں، اور گناہوں کی تعداد بھی بے شمار ہوتی ہے. بعض کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہوتے ہیں، بعض کے گناہ اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ تہامہ پہاڑی کے مانند ہوتے ہیں. یقیناً گناہوں کی نوعیت مختلف ہوتی ہے، لیکن ان سب گناہوں کو معاف کرنے والا اللہ رب العزت ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے اپنے آپ پر حد سے زیادہ تجاوز کیا ہے، ظلم کیا ہے، بے شمار گناہ کیے ہیں، کہ وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، کیونکہ اللہ ہر قسم کے گناہ معاف کرنے والا ہے. مفسرین لکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں اگر سب سے زیادہ اللہ کی ذات سے امید دلانے والی کوئی آیت ہے تو وہ یہی ہے کہ اللہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. ایک گناہ ہے جس کو اللہ معاف نہیں کرتا، اور وہ ہے شرک. اس کے علاوہ اللہ سارے گناہوں کو اللہ چاہے تو معاف کر سکتے ہیں، ہاں کتنے بھی بڑے گناہ ہوں. بعض مرتبہ اللہ تبارک و تعالی صدق دل سے کیے ہوئے بعض اعمال کی وجہ سے معاف کر دیتے ہیں، جیسے بنی اسرائیل کی اس بدکار عورت نے ایک کتے کو پانی پلایا، اللہ نے اس کی بخشش کر دی. ناظرین اکرام، بخشش اور معافی اس میں صرف اختیار اللہ کا ہے. کوئی انسان آپ کی بخشش نہیں کروا سکتا، کوئی ولی آپ کی بخشش نہیں کروا سکتا، کوئی اور آپ کی مغفرت نہیں کروا سکتا. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا، اگر منافقین کے بارے میں ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، کہ منافقین کے بارے میں آپ 70 مرتبہ بھی مغفرت طلب کریں گے تو ان کی بخشش نہ ہوگی. لہذا ومن يغفر الذنوب الا الله، اللہ کے علاوہ کوئی گناہوں کی معافی نہیں کر سکتا. میرا رب غافر الذنب ہے، گناہوں کو معاف کرنے والا، قابل التوب ہے، توبہ کو قبول کرنے والا ہے. لہذا اسی سے مانگیے، اسی سے توبہ کیجئے، یقیناً آپ کی پکار کو سنے گا، آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا. ہم ہیں کہ گناہوں کی معافی کرنے میں، ہم ہیں کہ گناہوں سے توبہ کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں. کس وقت کا انتظار ہے؟ جب موت آ جائے گی. کس وقت کا انتظار ہے؟ جب جنازہ اٹھایا جائے گا. کس وقت کا انتظار ہے؟ جب قیامت آ جائے گی، جب سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا، اس دن توبہ قبول نہ ہوگی. جب سانس حلق میں اٹکنے لگے گی، اس وقت ایمان فائدہ نہ دے گا. لہذا توبہ کریں، معافی مانگیں اللہ سے. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے اعمال. جنگ تبوک کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تین صحابہ پیچھے رہ گئے تھے، ہلال بن امیہ، مرارۃ بن الربیع اور کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحیح بخاری کی روایت ہے، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں کہ جب 40 راتیں گزر گئیں تو میرے پاس شام کا ایک آدمی
شام کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ کا خط لے کر آیا کہ تم میرے پاس چلے آؤ، زمین تمہارے لیے تنگ نہیں ہے، میں تم کو سب کچھ عطا کروں گا۔ تو حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب میری غلطی ہوئی اور اس کے بعد یہ اللہ کی آزمائش ہے، میں نے وہ خط اٹھایا اور چولہے میں جھونک دیا۔ کہتے ہیں کہ جب 50 دن ہو گئے، زمین مجھ پر تنگ ہو گئی، اسی دوران میرے پڑوسی جو میرے چچزاد بھائی بھی تھے اور میرے پاس سب سے زیادہ محبوب تھے، میں ان کی دیوار پھلاندا اور گیا اور کہا السلام علیکم، جواب نہیں ملا۔ کہتے ہیں کہ میں نے قسم دلا کر کہا کہ اے ابو قتادہ، تم کیا نہیں جانتے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں؟ لیکن حضرت قتادہ نے اس کے بعد بھی جواب نہیں دیا۔ جب 3 بار انہوں نے یہ بات کہی اور حضرت قتادہ نے ان سے بات نہ کی، تو کہتے ہیں دوبارہ میں اپنے گھر کی دیوار پھلاندا اور چلا آیا۔ یہ موقع ایسے ہی چلتا رہا یہاں تک کہ 50 راتیں گزر گئیں۔ کہتے ہیں کہ زمین تنگ ہو گئی تھی اور میں اللہ سے توبہ کرتا رہا۔ دیکھتا ہوں کہ 50 راتوں کے بعد اچانک جبل سلہ پہاڑی پہ ایک شخص کھڑے ہو کر اعلان کرتا ہے کہ اے کعب، خوشخبری سنو کہ اللہ نے تمہاری معافی قبول کر لی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں معاف کر دیا ہے اور تمہاری توبہ قبول کر لی ہے۔ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو دیکھتا ہوں کہ لوگ سارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے خوشخبری دی۔ میں یہی سنانا چاہتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب شریا کعب، کعب خوش ہو جاؤ، بہترین دن تمہاری ماں نے جس دن سے تمہیں جنا ہے اس دن سے آج سب سے بہترین دن تم پر آیا ہے، کیونکہ اللہ نے تمہاری توبہ قبول کی ہے۔ ناظرین اکرام، گناہ تو ہر ایک سے ہوتا ہے لیکن توبہ اللہ قبول ضرور کرے گا، لیکن مانگیں اس سے توبہ کی بھیک مانگیں، یقیناً آپ کی وہ توبہ قبول کرے گا۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو توبہ نصوحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اے اللہ، ہمارے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما، صغیرہ کبیرہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما۔ یا غفار، تو ہی ہر قسم کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ یا ستیر، ہر گناہوں کو تو ہی پردہ فرماتا ہے۔ اے اللہ، ہماری بخشش فرما، ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما۔ اے اللہ، ہمارے بچوں کی اور گھر والوں کی بخشش فرما۔ اے اللہ، سارے امت مسلمہ کی بخشش فرما، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔